शादी हो गई है, मुबारक हो। अब लाइफ में एक नया चैप्टर शुरू हो चुका है। नए रिश्ते, नई जिम्मेदारियां और हर वक्त दूसरों को खुश रखने की फिक्र। लेकिन इन सब के बीच एक शख्स है जो कि बहुत पीछे रह जाता है, और वो है आप, यानी कि हम में से अक्सर लोग शादी के बाद सेल्फ केयर को एक लग्जरी या सेल्फिशनेस समझने लगते हैं। अस्सलामुअलैकुम मेरी प्यारी बहनों, कैसी हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत के साथ होंगी। और इस वक्त मौसम बहुत अच्छा हो चुका है, बारिश शुरू हो गई है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ज़्यादा गर्मी और हब्स हो रहा था, तो मैंने सोचा कि अभी मेरे पास फ्री टाइम है, थोड़ी सी स्किन केयर कर ली जाए। और चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ वापस। तो भाई मुझे बताइएगा, कौन किस किस शहर से मेरी वीडियो देख रहा है और किस किस को मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा प्लीज़। लेकिन सच तो ये है कि शादी के बाद सेल्फ केयर कोई ऑप्शन नहीं बल्कि सबसे बड़ी ज़रूरत है। आज बात करेंगे कि क्यों शादी के बाद खुद का ख्याल रखना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हम में से अक्सर ख़वातीन ऐसी होती हैं जिनमें मेरा भी शुमार होता था कि शादी हो गई है, ज़िम्मेदारी में पड़ गए, जॉब पर जाना है, घर संभालना है, इन लॉज को देखना है। बंदा अपनी नई लाइफ को जब स्टार्ट करता है तो शुरू में तो उसको समझ नहीं आ रहा होता कि वो सब चीज़ों को कैसे मैनेज करे। एक नया घर होता है, नई जगह होती है, और हर जगह का माहौल और हर जगह की रूटीन मुख्तलिफ होती है। हर घर की काम करने का तौर तरीके मुख्तलिफ होते हैं और इंसान को उसके मुताबिक अपने आप को ढालने में बहुत वक्त लगता है, या उस रूटीन में या उस घर में एडजस्ट होने में कुछ टाइम लगता है। हर किसी की नफ्सियात को समझना है कि हर बंदे की नेचर कैसी है, तो उन सब चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। और इसमें होता ये है कि हम सिर्फ अपने घर के ऊपर पूरा फुल फोकस करते हैं, अपना आप बीच में भूल जाते हैं। तो हमें सब चीज़ों के साथ साथ अपनी सेल्फ केयर का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब हम अपना ख्याल नहीं करेंगे ना, अपनी सेहत का और अपनी सेल्फ केयर का, तो बस फिर आप भूल जाएंगे कि कुछ अरसे बाद हम ऐसे दिख रहे होंगे कि जैसे कोई हमें पहचानने से इनकार कर देगा। अब मैं भी ऐसे ही करती थी, अपनी कोई सेल्फ केयर नहीं करती थी। तो उसकी वजह से ये हुआ कि वक्त के साथ साथ कॉम्प्लेक्शन डल पड़ना शुरू हो गया, स्किन ख़राब होना शुरू होगी। इवन कई तो लोग ऐसे थे जो मुझसे काफ़ी अर्से बाद मिले, तो उन्होंने मुझे कहा कि तुमने अपना क्या हाल कर लिया है, और तुम तो पहचान ही नहीं जा रहे हो, तुम्हारे कॉम्प्लेक्शन को क्या हो गया, तुम्हारे हाथ पाँव इतने ख़राब हो गए हैं, ये हो गया है। तो इंसान को ना अपना ख्याल खुद रखना होता है, कोई दूसरा आके हमें नहीं बताएगा कि आपने अपनी कोई सेल्फ केयर करनी है। सबसे बढ़कर सेल्फ केयर की ज़रूरत इसलिए होती है कि इंसान को अच्छा दिखना है, अपने शौहर के लिए, अपने आप के लिए, कि इंसान खुद भी अपने आप को देख के अच्छा फील करे। जब इंसान को अपना आप अच्छा लगेगा ना, तो वो बहुत खुश रहेगा और हैप्पीली हर काम को करने के लिए आगे बढ़ेगा। और आप देखेंगे कि वो खुद, जब इंसान का अपना मूड अच्छा होगा ना, तो पूरे घर का आपका एनवायरनमेंट चेंज हो जाता है। एक सिंपल सी एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर एक जगह पे बर्तन खुद खाली हो, तो क्या वो किसी प्यासे की प्यास बुझा सकता है? बिल्कुल नहीं। यही होता है हमारी एनर्जी और इमोशंस के साथ। अगर आप अंदर से थके हुए हैं, फ्रस्ट्रेटेड हैं या मेंटली एग्जॉस्टेड हैं, तो आप अपने स्पाउस या फैमिली को वो प्यार और अटेंशन कैसे देंगे जो वो डिज़र्व करते हैं? सेल्फ केयर का मतलब ये नहीं है कि आप दिन भर पार्लर में बैठे रहें या पैसे उड़ाएं। इसका मतलब ये है कि आप अपनी मेंटल, इमोशनल और फिज़िकल हेल्थ को प्रायोरिटी देना, यानी कि आपने अपना ख्याल खुद रखना है। जब आप खुद खुश और हेल्दी होंगे, तभी आप एक हेल्दी और खुशहाल रिश्ता चला सकते हैं। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि मैंने अक्सर जगहों पे देखा है कि ख़वातीन इवन उनके बालों में सुबह जब उठती हैं तो इतना भी वक्त नहीं होता कि वो अपने बालों में कंघी कर सकें, अपने बालों को अच्छे से टाई कर सकें। पूरा दिन वो घर के कामों में उलझी होती हैं, और उसके बाद उनके किसी काम को अप्रिशिएट भी नहीं किया जा रहा होता, और उनकी हालत गैर हुई भी होती है। तो लिहाजा अपने आप पर भी रहम करें। सुबह उठने के बाद अपना मुँह हाथ धोएँ, फ्रेश हों। आप सबसे पहले अपने बालों में कंघी करके कंघा करें। उसी के बाद आप देखेंगे तो अपने आप को अच्छा लगने शुरू हो जाएँगे। जब बाल उजड़े हुए होंगे तो आपका हुलिया ही बिगड़ा हुआ होगा। हमारी सोसाइटी में ना लोग क्या करते हैं कि एक नई शादी हुई हुई लड़की जो होती है, जो एक नए घर में आती है, उसका कंपैरिज़न शुरू कर देते हैं जो उस घर में पहले से मौजूद बहुआँ होती हैं उनके साथ। हर एक का रंग रूप, उठने बैठने का तरीका, पहनना ओढ़ना एक दूसरे से मुख्तलिफ होता है। अल्लाह ताला ने हर इंसान को परफेक्ट बनाया है, और हर बंदा जो है खूबसूरत है। तो इस कॉम्प्लेक्स का कभी भी शिकार मत हो कि भई हमारा रंग कम है, या हम ऐसे दिख रहे हैं, या हमारी नाक ऐसी है, या हमारे बाल ऐसे हैं। आप जैसे भी हैं, आप परफेक्ट हैं। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि आप चल फिर सकते हैं, बोल सकते हैं, देख सकते हैं, आप अपने सारे काम खुद कर सकते हैं। तो बस जैसे भी स्किन टोन है,
جیسے بھی آپ ہیں اپنا خیال رکھنا ہے، آپ نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، اپنے کھانے پینے کا دھیان رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب جو ہے آپ اسکن کیئر بھی اپنی کریں، اپنا ہر طریقے سے خیال رکھیں، اپنے بالوں میں آئلنگ کریں۔ جب آپ اپنا خیال رکھیں گی تو یقین مانیں کہ آپ بہت اچھی دکھنا شروع ہو جائیں گی اپنے آپ کو۔ جب آپ اپنے آپ کو اچھا دکھیں گی نا تو آپ یقین مانیں آپ کو دل میں اتنی زیادہ خوشی ہوگی نا کہ میں اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتی، کہ اپنا آپ بھی انسان کو اچھا لگنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ ڈیفینیٹلی انسان کا نا مائنڈ پھر ریلیکس ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ دنیا آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ کمپیئر کرتی رہے گی۔ آپ نے کبھی ان لوگوں کی باتوں کا دھیان نہیں دینا، آپ نے صرف اپنے آپ پر فوکس کرنا ہے، کیونکہ ہمارا کسی کے ساتھ کوئی کمپیریزن ہے ہی نہیں۔ کیونکہ شادی 2 دن کا میچ نہیں ہے، یہ پوری زندگی کا سفر ہے۔ اس سفر میں برن آؤٹ سے بچنے کے لیے سیلف کیئر ضروری ہے۔ شادی کے بعد اکثر لوگ اپنی ہابیز، اپنے پسند کے کام، یعنی کہ اپنے پسند کے کام، اپنے رشتے، اپنے فرینڈس، سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں۔ اپنے لیے روز 15 سے 20 منٹ نکالیں، چاہے وہ واک ہو، کوئی بک پڑھیں یا صرف سکون سے چائے پی لو، لیکن اپنے لیے وقت ضرور نکالیں جس سے آپ ریلیکس فیل کریں، یا پھر اپنے لیے کچھ وقت نکال کے اپنے کسی فرینڈ سے بات کر لیں، جس سے بات کر کے آپ کو اچھا لگے۔ اپنے گھر میں کسی سے بات کر لیں، اپنی کسی سسٹر سے بات کر لیں۔ تو جو آپ کی ہابی ہو، یا تو اگر آپ کی کوئی ہابی ہے، آپ کو پینٹنگ کرنا پسند ہے، آپ کو کوئی کرافٹنگ پسند ہے، کپڑے سینا پسند ہے، آپ اس کے لیے تھوڑا سا وقت نکالیں، اور جس سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کی شخصیت میں واضح طور پہ آپ کو چینج محسوس ہوگا، ایک اچھا چینج محسوس ہوگا۔ روزمرہ کی چھوٹی موٹی بحث اور ذمہ داریوں سے ڈیل کرنے کے لیے آپ کا مینٹل پیس ضروری ہے۔ میڈیٹیٹ کریں یا صرف تھوڑی دیر خاموشی سے بیٹھیں۔ نئی روٹین میں اکثر ڈائٹ اور ایکسرسائز پیچھے رہ جاتی ہے۔ یاد رکھیں، آپ فٹ ہیں تو آپ کی فیملی بھی فٹ ہے۔ آپ نے اپنی ڈائٹ کا خیال رکھنا، اور اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ کے اندر کوئی ویکنس ہو رہی ہے، کوئی پرابلم ہو رہی ہے، تو آپ نے اس کو اگنور نہیں کرنا، آپ نے ٹائملی ڈاکٹر کے پاس جا کے کنسلٹ کرنا۔ بعض اوقات ہمیں کوئی آئرن ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے، وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے، اس کی وجہ سے بھی ہمیں بہت سارے پرابلمس آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور ہم اس چیز کو اگنور کر رہے ہوتے ہیں۔ تو لیکن اگر کوئی ایسا پرابلم ہو تو اپنے اوپر دھیان دیں اور ڈاکٹر کو ٹائملی کنسلٹ کریں، یہ بھی بہت ضروری ہے ہمارے لیے، کیونکہ اگر آپ فٹ ہیں نا تو آپ کی فیملی بھی فٹ ہے۔ اس وقت میں اپنے لیے بنا رہی تھی بلیچ، یعنی کہ اسکن پالش بنا رہی تھی۔ میں آپ کے ساتھ اس کا پروسیجر بھی شیئر کر دیتی ہوں۔ میں نے ساری پروڈکٹس کو قریب سے دکھایا ہے کہ میں کون کون سی پروڈکٹس یوز کرتی ہوں۔ اگر آپ سیم یوز کرنا چاہیں آپ سیم بھی کر سکتی ہیں۔ سب سے پہلے تو میں اپنے اسکن کی کروں گی کلینزنگ۔ پہلے میں نے اپنے ہاتھوں کی، پاؤں کی اور چہرے کی، گردن کی اچھے طریقے سے کلینزنگ کی ہے۔ اس کے بعد جو میں نے بلیچ بنایا ہے وہ میں نے اس میں 3 حصے میں نے بلیچ لیے، ایک حصہ پاؤڈر کا لیا ہے۔ اس میں تھوڑا سا میں نے لوشن ڈالا ہے، 2 پمپ کے برابر میں نے لوشن ڈالا ہے۔ وہ اس لیے ڈالا ہے کہ میری اسکن سینسیٹیو ہے۔ اس کے ساتھ میں، کیونکہ میرے پاس سودنگ لوشن نہیں تھا، اگر آپ کے پاس وہ تو آپ وہ ڈال سکتے ہیں۔ میں نے جو نارمل لوشن یوز کرتی ہوں وہ میں نے اس میں ڈال دیا تھا۔ ساتھ میں اس میں ڈالیں گے ہم شائنر کے 5 سے 6 ڈراپ ڈالیں گے، اور وائٹننگ پاؤڈر ملتا ہے، تھوڑا سا میں نے وائٹننگ پاؤڈر ایڈ کیا ہے اس کے اندر۔ ان سب چیزوں کو پھر ہم اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے، اور اس سے بہت زبردست بلیچ بن کے تیار ہوتی ہے، یعنی کہ اسکن پالش۔ اچھا، اس کو میں 15 منٹ کے لیے لگاؤں گی، اور جب میں اس کو اپلائی کروں گی نا تو میں فیس پہ ہلکی سی نیچے ویزلین لگا لوں گی۔ جن ایریاز سے مجھے ریشز ہو جاتے ہیں، اسکن جو ہے ریڈ ہو جاتی ہے، ان جگہوں میں ویزلین لگا لوں گی۔ اس سے یہ ہوگا کہ میری جو اسکن ہے وہ خراب نہیں ہوگی، اور بلیچ جو ہے وہ اسکن کو جلائے گا نہیں۔ تو بس میں یہ 15 منٹ کے لیے لگاؤں گی۔ اور ویسے بھی مجھے تو یہ پیچ کیئر کی ہے، آئی تھنک یہ پیچ کریم بلیچ یہ بڑی اچھی لگی ہے، یہ بالکل بھی ہارش نہیں ہے۔ تو بس میں اس کے مطابق بنا رہی ہوں۔ 15 منٹ کے بعد پھر میں جو ہوں اس کو دھو دوں گی، اور اس کے بعد آپ کوئی ماسک لگا لیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی ماسک نہیں ہے تو میں ایک ماسک میرے پاس پڑا ہوا تھا BNB کا، وہ میں لگاؤں گی اور بنا کر، اور پھر میں اس کے بعد جب وہ ڈرائی ہو جائے گا تو فیس واش کر دوں گی۔ اگر آپ کے پاس کوئی ماسک نہ ہو تو آپ سمپل ایلو ویرا جیل لگا لیں۔ سمپل ایلو ویرا جیل سے بھی بہت اچھی اسکن ہو جاتی ہے۔ آپ اس کے بعد لگائیں اور 15-20 منٹ لگے رہنے دیں، پھر آپ جا کے آرام سے شاور لے لیں، اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی اسکن کتنی اچھی ہو گئی ہے۔ تو بھائی یہ یہاں پہ ابھی میں ہاتھوں کو بلیچ کر رہی ہوں، اسی طرح سے میں نے پیروں کو کر لیا، اور میں نے فیس سے بھی اپلائی کر لیا، اور میں بھی آپ کو لاسٹ میں ریزلٹس دکھاؤں گی، کیونکہ میں یہاں پہ کوئی بھی فلٹر اپلائی نہیں کر رہی، کیونکہ میں جیسی ویڈیو شوٹ کرتی ہوں میں وداؤٹ ایڈٹ کیے ہی اس کو اپلوڈ کر دیتی ہوں، میں اس میں کوئی بھی چینجز نہیں کرتی ہوں۔
میں اس روٹین کو منتھ میں ایک دفعہ ضرور فالو کرتی ہوں۔ اگر آپ کی اسکن زیادہ خراب ہو چکی ہے تو آپ منتھ میں اس کو 2 دفعہ بھی ہر 15 دن بعد یا 2 ہفتے بعد آپ اس کو ٹرائی کریں، آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کی اسکن بہت اچھی ہو گئی ہے۔ تو آج سے ہی روٹین بنائیں کہ اپنے بزی اسکیجول میں سے اپنے دن کا کچھ حصہ اپنے نام ضرور کریں، اس میں وہ کریں جو آپ کو پسند ہو، یعنی کہ وہ آپ کا اپنا می ٹائم ہونا چاہیے۔ اچھا، تو مجھے آپ بتائیے گا کہ آپ شادی کے بعد اپنے لیے ٹائم کیسے نکالتی ہیں؟ مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔